भाग गया यार। जाने दो, छोड़ो, नहीं तो उसको अभी सुना दिया होता मैं। चलो आगे बढ़ते। हेलो, अच्छा जी, हाँ जी, आवाज आ रही हेलो है? जी। जी, NAG, नॉट एप्लीकेबल। आपका नाम नॉट एप्लीकेबल है? नहीं, तो NA क्यों लिखा हुआ है? नाम नाम को छुपाने के शॉर्ट लिए। फॉर्म में लिखा मेरा है नाम लाला है। जी। आपका नाम है नॉट एप्लीकेबल। आपको किस अच्छा, ये नाम से मोमिन वन पुकारूं का मैं? कैमरा क्यों चालू है एडम? सर वो कह रहा है कि अगर मैं स्टॉप कैम दिखाऊंगा तो मेरा आइकन वाली मेरी तस्वीर दिख जाएगी, इस वजह से। अच्छा अच्छा, हाँ ये जी। अमित सौरभ आलम को सोच समझ के लेना। कल वो इसके अपना क्या बोलते हैं, साजिद के स्ट्रीम में इसने गुफा जिहाद किया था, इमेज लगा के। सीधा बैन ही कर देते ना। लेकिन यही था क्या, नहीं मेरे को थोड़ा डाउट आ रहा है। लेकिन चलिए वहां पहले पे इससे कल एक ने बात कर गुफा ले। जिहाद किया था। ये साहिल साहब आपको कवर करके इससे पूछ लेना, ही वही है गुफा जिहाद वाला। हाँ, सौरभ आलम। जी जी जनाब। मोमिन है जी, आप? बताइए। जी जी। सूरह सुना है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस। भाग गया? क्या हुआ? चला गया। भाग कैसे क्या हो गया? गया भाई? आधे रास्ते में भाग डिस्कनेक्ट हो गया। गया। ओके। नॉट एप्लीकेबल जी, आप मुसलमान हैं? हाँ, हाँ, इनसे पिछले बार बात हुई थी एडम। इनको बहुत सारे पॉइंट्स मैंने दिए थे। आज क्या कहना है इनको, पूछ लेते हैं। जी है नहीं जी? हेलो। जी बताइए। तो आप उस दिन बात करके गई थी, क्या कहना है अभी आपको? हाँ, वैसे तो इतना इजी होता है छोड़ना। हाँ, आपने बोला कि हाँ, जो गलत लगे, मतलब जो चीज गलत लगे उसे छोड़ा जा सकता है ना, कि उस पूरे रिलीजन को ही छोड़ दे। इस्लाम ये ऑप्शन नहीं देता ना आपको कि उसमें आप कोई भी चीज को तो गलत वही माने। चीज, सबसे ऐसा तो नहीं है। वैसे ही है। गलत को गलत तो कहा जा सकता है, या उसे कॉल भी किया जा सकता है, और क्या। बता दीजिए, कुरान की एक आयत बता दीजिए कि इस्लाम में जो गलत है आप उसको गलत माने। तो वो तो बल्कि हम आपको आयत दिखा देंगे जहां पे अल्लाह कहता है कि इस दीन को हमने परफेक्ट किया। आज के दिन हमने इस दीन को परफेक्ट किया। और कुरान ये भी कहता है ना, बदवन सेड कि वी हैव एक्सेप्टेड इस्लाम, टेल देम ओ मोहम्मद दे हैव नॉट एक्सेप्टेड इस्लाम, रादर इस्लाम हैज नॉट गॉन थ्रू देयर थ्रोट्स येट। जब तक वो अल्लाह और उसके रसूल के ऊपर और उनकी हर बात को मुकम्मल तरीके से एक्सेप्ट नहीं करेंगे, वो इस्लाम में नहीं है। ये तो कुरान की आयत है, अब क्या करूं? तो ये सब तो उस टाइम पे हुआ था ना, ये तो दिया नहीं कि ऐसा करना ही है। अब स्लेवरी है, वो तो प्रमोट उस टाइम हुई थी, फिर तो धीरे धीरे खत्म हो गई ना। तो चूंकि नॉन मुस्लिमों ने स्लेवरी खत्म कर दी है, लिहाजा इस्लाम सही हो गया। मतलब नॉन मुस्लिमों ने इस्लाम की तलवार तोड़ दी कि वो स्लेवरी ना कर सकें, लिहाजा इस्लाम सही हो गया। ऐसा तो नहीं है, कहीं ना कुछ तो सब जगह गलत होगा ना। हर ओके, कोई तो मैंने अभी परफेक्ट होता नहीं है। आपसे पहले एक भाई को यही बात कही थी कि जिस जिस जगह पे बाकी जगह लोग गलत हैं ना, हम आपसे उस पर बात कर लेते हैं, फिर क्या करेंगे? फिर सोचा जा सकता है बदलने के सोचा जा बारे में सकता खुद है। को। बेहतरीन हो गया। तो अब सबसे पहली बात तो ये होगी ना कि यहीं पे मसला आ गया। तो यू थिंक कि क्योंकि दूसरे रिलीजन बुरे हैं, लिहाजा मैं इस्लाम नहीं छोड़ूंगी, राइट? नहीं, ये तो नहीं कहा कि मैंने दूसरे, क्योंकि मुझे पता नहीं है ना कि सही है कि गलत है वो। ओके, तो जब तक जो गलत है उसको पहले अपना छोड़ोगी तो तो फिर पता कर उसको, ले, फिर हाँ तो वही फिर तो वही एग्जैक्टली, तो फिर अपने वाले को छोड़ोगी तो फिर आगे कुछ देखोगी ना। वही तो क्वेश्चन है कि सही क्या है गलत क्या है, समझ ही नहीं आ रहा। बताया ना आपको लास्ट टाइम भी, और आपने कहा ना कि आप कुछ 4-5 महीने से चैनल देख रही हैं।
نہیں 1 مہینہ ہوا اور پھر پڑھنا بھی ہوتا ہے ساتھ میں تو تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے مینیج کرنا کہ اس پہ ریسرچ کریں یا پھر ایسا کوئی انڈیپینڈنٹ تو ہے نہیں کہ آج تو کا آپ چھوڑ دیا تو فیملی. نہیں انیہ جی وہ ٹھیک ہے, آپ کی بات میں سمجھ سکتا ہوں, آپ کی بات بالکل صحیح ہے. تو ابھی آپ کے پاس کئی ساری چیزیں ہیں نا جس میں آپ ریسرچ کر سکے, جو ہم بتا رہے ہیں وہ کیا ہے, غلط ہے, نہیں ہے. آپ کا اسٹریم جوائن کر کے ابھی کیا مطلب ہے, اگر جب آپ نے پہلے والے پوائنٹس ہی اگر ابھی تک ویریفائی نہیں کیے؟ ویریفائی ایک طرف لگتا ہے, ہاں ویریفائی ہے, پھر اس کانٹیکٹ کو کیسے کلیئر کرے سمجھ نہیں آتا ہے. ایک یار بار کو یہ تو لگتا ہے اس پھر کا اس پہ جواب ہم فوکس کیسے کرو. دیں کہ نہیں 1 منٹ کو, جب آپ نے ویریفائی بھی کر لیا ہے اور وہ چیزیں غلط ثابت بھی ہو چکی ہے, پھر اگر آپ یہ کہیں گی کہ میں کیا کروں سمجھ میں نہیں آ رہا, تو اس کا جواب ہم کیا دیں آپ کو؟ وہ بات نہیں ہے, مطلب وہ کہتے ہیں کہ ہاں سلیوری کو اب تو پروموٹ نہیں کیا جا رہا نا, ایسا کچھ تو اب ہے نہیں. قرآن تو کرتا ہے نا جس کو آپ مان کے بیٹھی. ایسا تو اس ٹائم پہ لکھا گیا ہے نا, جس ہسٹری میں لکھا گیا وہ بدلا تو نہیں جا آپ سکتا. نمازیں پڑھتی ہے؟ ہاں پڑھتے ہیں, ورزش تو فوکس اگر ہی نہیں ہو آپ پا یہ رہا ہے, ہو ہی نہیں پا آرگیومنٹ دے رہا. رہی ہیں, سنو انیہ جی, اگر آپ یہ آرگیومنٹ دے رہی ہے کہ اس وقت لکھا گیا تھا اس وجہ سے ابھی نہیں کرنا ہے, تو یہ جو جہاں سلیوری کے بارے میں اور جہاں پہ سیکس الاؤڈ کیا گیا ہے اسی کے اوپر جو ہے جو کنٹینیوشن آ رہا ہے ادھر نماز کا ذکر ہے, تو اب نماز بھی چھوڑ دو کیونکہ وہ تبھی لکھا ہوا تھا. زکوٰۃ بھی چھوڑ دو. ویری ویل سیڈ, ویری ویل سیڈ, ویری ویل سیڈ. اور دوسرا, آپ نماز پڑھتی ہیں, نماز میں علم شریف پڑھتی ہیں؟ ہاں یہ وہیں پہ لکھا ہوا ہے نا جہاں پہ باقی چیزیں لکھی ہوئی ہیں. یہ دیکھیے, یہ آپ کے مولانا نرگس ہیں, یہ میں نے یسٹرڈے ابھی ویڈیو اپلوڈ کی ہے, پورشن اس کا نیوز نیشن پہ ڈیبیٹ ہوئی تھی, سنیے گا. قرآن مجید جو شروع ہوتا ہے سورہ فاتحہ سے شروع ہوتا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین. ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالموں کا رب ہے. مولانا بڑے اچھے مولانا ہیں, سورہ نمبر 1 ہے, ریولیوشن ہے, لیکن اس کے اندر انہوں نے پہلے کہہ دیا الحمدللہ رب العالمین, نیچے کیوں دیا ہے ورس نمبر 6 اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھی ہدایت بخشنا, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ان لوگوں کی راہ برسنا جس پہ تیرا انعام ہوا ہے, ان کا نہیں جن پہ تو نے عذاب نازل کیا ہے. کون سی تفسیر کھولوں, کون سا اسباب نزول کھولوں جو بتائے کہ عذاب والے لوگ کون ہیں؟ عذاب والے لوگ وہ ہیں جو منافق ہیں, جو مشرک ہیں, جو کافر ہیں, جو اہل کتاب بھی ہیں, وہ سب کے سب وہ ہیں جن پہ اللہ کا عذاب نازل ہو رہا ہے. آپ لوگ 17 بار اگر صرف فرض نماز ہی پڑھو تو یہ والی آیت پڑھتے ہو, تمام نون مسلموں پہ عذاب ہے اللہ کا. یہ آیت یہ کہہ رہی ہے. جو سورت آپ نے کھولی ہے وہ بتا رہا ہوں. آپ نے سورہ فضلت کی آیت نمبر 33 نہیں پڑھی, آپ نے سورہ الانعام کی آیت نمبر 125 نہیں پڑھی. خرم صاحب آپ تو شاید چھوڑ کے جا رہے ہیں. خرم صاحب بھاگ گئے. خرم اچھا صاحب میرے بھاگ کو گئے. ایک چیز یہ بتا ایڈم, ایک چیز یہ بتا دو کہ یہ چیچا اوپر کس کو دیکھ کے بات کر رہی ہے, پھر سے ایک بار لگا چیچا کی نظر دیکھنا, کسی نے غور کیا ہے نہیں کیا, ایک بار لگاؤ پھر سے. جو شروع ہوتا ہے وہ سورہ فاتحہ سے یہ شروع دیکھو, ہوتا ہے, بسم یہ دیکھو, اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب ادھر دیکھ رہے العالمین. چیچا. ساری تعریفیں اللہ کے لیے. اچھا میرے خیال میں کیمرہ بہت اوپر ہے اس کا, بندے کا جس نے بھی کیمرہ سیٹنگ کیا ہے نا اس کی, وہ کیمرہ اوپر, کیمرے کی طرف دیکھ رہا ہے سالا. اچھا پہلے نہیں والے پہ کیمرہ لگایا ہے. اچھا نہیں, میرے خیال میں کیمرہ نہیں دیکھ رہا, یہ اسکرین پہ دیکھ رہا ہے. کیمرہ نیچے ہی ہے, کیمرہ اسٹریٹ اس کی طرف ہے, یہ اسکرین کے اوپر دیکھ رہا ہے جہاں پہ اس کا وہ کنیکشن اسٹیبلشڈ ہے, یہ اسکرین پہ دیکھ رہا ہے. آئی تھنک لیکن بہرحال جاہلانہ پانی ہے. تو یار دیکھو, جو آپ کی یہ سورہ فاتحہ ہے نا, لوگ کہتے ہیں سورہ فاتحہ بڑی سہل صاحب, اصل میں بہت بڑی ان کی غلط فہمی ہے. یہ لوگ سمجھتے ہیں سورہ فاتحہ بڑی اچھی ہے, بڑی زبردست ہے, بڑی صاف ہے. ان کو یہی نہیں پتا کہ سورہ فاتحہ کا ترجمہ کیا ہے. ان لوگوں میں سے کسی ڈنگروں نے سورہ فاتحہ کا ترجمہ پڑھا ہی نہیں, اس کی انہوں نے تفسیر پڑھی نہیں. پرابلم یہ سورہ فاتحہ سب سے بڑی اپنگ سورت ہے جو کہ ہر نون مسلم کے اوپر لان تان بھیجتی ہے, ہر نون مسلم. اور اسپیشلی میجورٹی جو علماء ہیں ان کا اتفاق ہے کہ یہ یہود و نصارہ کے اوپر اسپیشلی ہے. نان مسلموں پہ تو ہے ہی ہے, اسپیشلی یہود و نصارہ پہ ہے. ایک طرف اللہ جو ہے یہود و نصارہ کو, یہود و نصارہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اہل کتاب اہل کتاب اہل کتاب, اور دوسری طرف 17 بار یہود و نصارہ کے اوپر لان تان ہو رہی ہے. اور یہ صرف فرض نمازوں میں ہو رہی ہے سہیل بھائی. 2 فجر کی فرض, پھر 4 ظہر کی, پھر 4 عصر کی, پھر 3 مغرب کی, پھر 4 عشاء کی, اور 3 وتر. 17 بار یہ لوگ صرف اور صرف نون مسلموں کے اوپر کوس رہے ہیں. یار سبحان اللہ, کیسا دین ہے, کیسا دین ہے جو دعاؤں کے اندر کوس رہے لوگوں کو.
Like imagine that. इनकी दुआएं भी जो हैं वो नॉन मुस्लिमों को कोस रही हैं. Like seriously यार. बिल्कुल जी. एने जी क्या कहेंगी आप? क्यों ऐसे दीन में आप जिसमें मोहब्बत ही नहीं है, एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है दूसरों के लिए? तो ऐसे तो आसान नहीं है ना. हाँ, वो एक अलग चीज है, आसान नहीं है, लेकिन एटलीस्ट उसको आप एक्नॉलेज तो करो. यहाँ तो आपको कोई नहीं पहचानता, एटलीस्ट आप एक्नॉलेज तो कर सकते हैं ना. हाँ, ये गंदगी है, ये इंसानियत के खिलाफ है. ठीक है, आप बाद में अपने आप को जो है वो उतना सक्षम बनाए कि आपको कोई मजबूरी ना रहे कि इसको फॉलो करें. आप एजुकेशन पे ध्यान दे, आप अपने करियर पे फोकस करें, सब चीज करें, उसके बाद फिर अपनी लाइफ जिए इंडिपेंडेंटली खुल के. वही तो नहीं हो चेंजेस पा लाने रहा की है हम ना. कोशिश कर रहे हैं. नहीं, उसका ऐसा नहीं है कि देखिए आप फीमेल है, आपके लिए अभी बहुत मुश्किल होगा. वी अग्री ऑन दैट, वी टोटली नो दिस कि ये इतना आसान नहीं है. लेकिन क्या आप ये एक्नॉलेज करती है कि ये इंसानियत के मुताबिक नहीं है, ये रिलीजन, ये कल्ट? आई थिंक इतना तो मुझे श्योर नहीं है. हाँ, लेकिन जितना आप लोगों ने बताया उस हिसाब से तो लगता है. अब इस पे रिसर्च पढ़ के या फिर कुछ करके देखा जा सकता है ना. अब खुद तो किए नहीं है, तो जितना वैसे सुना आप लोग से, पढ़ा या कॉन्टेक्ट देखा या रेफरेंस, उस हिसाब से तो मैं लगता आपको है. एक बात बताता हूँ. और अभी मैं तक आपको एक मैंने बात बताता क्वेश्चन कब से सबसे किया ये बात, जो भी हूँ. देखा, हाँ, मैं आप मतलब आपसे अपने कजन फ्रेंड, तो छोड़े, किसी मैं से आपको एक आंसर बात मुझे मिला नहीं. बेहतरीन. तो इसका मतलब गेम खत्म होगी. नंबर 1. नंबर दूसरी बात, मैं आपको एक और बात करता हूँ. देखें, आप पूरी की पूरी चीजों के ऊपर ना, सबके ऊपर जो है, सबके ऊपर रिसर्च नहीं कर सकते, क्योंकि ऑब्वियसली आपने कहा आप स्टडी भी कर रही हैं, आपने काम भी करना है, सब कुछ करना है. अब आपने ढूंढना ये है कि वो क्या चीज है जो कि अगर इस दीन में ना हुई तो आप ये दीन छोड़ सकती. ये अब आपके ऊपर है. मैं नहीं बताऊंगा आपको आपके लिए क्या. हर बंदे के लिए डिफरेंट होता है. कुछ लोगों के लिए स्लेवरी, सेक्स स्लेवरी, ये काफी है इस दीन को छोड़ने के लिए, चाहे वो 1400 साल पहले की गई थी, चाहे वो आज है, चाहे नहीं है. और क्वाइट फ्रैंकली, पहले की गई थी, आज है कि नहीं है, कुरान ने इस चीज से मना नहीं किया, लिहाजा वो आज भी है. और मैं आपको बताऊं, ये जो अपना यार वो कौन सा है यार, अफगानिस्तान में शरिया नाफज हो गया, दोबारा से स्लेवरी है. अफगानिस्तान में 20 साल पहले, अमेरिका के आने से पहले सेक्स स्लेवरी और सब कुछ चल रहा था, और आज फिर दोबारा चलना शुरू हो गया. दिस इज द रियलिटी. जहां पे इस्लामिक शरिया नाफिज होगा, स्लेवरी, सेक्स स्लेवरी होएगी. अब आप कहेंगे जी अफगानिस्तान सच्चा मुसलमान नहीं है. आई डोंट केयर आप क्या कहती हैं. बात यह है कि क्या वो इस्लामिक शरा के मुताबिक अपना देश चला रहे हैं? हाँ जी, बिल्कुल. क्या वो दुनिया के यूएन के कॉन्स्टिट्यूशंस को एक्सेप्ट कर रहे हैं? नहीं. इसी वजह से उनके साथ इंटरनेशनल टाइड्स नहीं है दुनिया की. लेकिन दुनिया क्या कहती है, नहीं जी वो तो एक्सट्रीमिस्ट है. एक्सट्रीमिस्ट नहीं है. एक्सट्रीमिस्ट वो इस चीज में है कि वो कुरान को फॉलो कर रहे हैं. कुरान को फॉलो करना एक्सट्रीमिज्म नहीं होता, वो होता है अपने धर्म को, अपने दीन को फॉलो करना. ठीक है, और वो उसको फॉलो कर रहे हैं. सो इन रियलिटी वो पक्के पक्के मुसलमान हैं. लेकिन वंस अगेन, अगर ये चीज आपको नहीं कहती, इसके ऊपर आप कहते नहीं 2 साल पहले थी, फेयर इनफ, वो तो कोई एतराज नहीं. एक ऐसा पॉइंट पकड़ लें जिस पॉइंट के ऊपर आप रिसर्च करना शुरू कर दें. मुझे नहीं परवाह आप किस पॉइंट पर रिसर्च करती. इमेजिन करें, मुझे इतना कॉन्फिडेंस है इस्लाम के ऊपर कि इस्लाम में आप किसी भी चीज पे रिसर्च कर ले, वो इंसानियत से गैर ही निकलेगा, गैर इंसानी निकलेगा. लाइक इमेजिन करें मेरे कॉन्फिडेंस का लेवल यहां पे कि मैं आपको कह रहा हूं कि दुनिया के किसी भी इंसानी कॉन्सेप्ट के ऊपर रिसर्च कर ले इस्लाम में, और जब आप रिसर्च पूरी करके हमारे पास आए और आप देखेंगे कि वो कितनी बड़ी अपंगता है, और आप कहेंगे हाँ ठीक है, ये वाला पॉइंट जो था ना, इसके ऊपर मैंने इस्लाम छोड़ना था, मैंने फुल रिसर्च की है, आप लोगों ने दिखाया, वेरीफाई किया है, बाय बाय टू इस्लाम. दैट्स इट. एंड ऑफ डिस्कशन. वुमेन इक्वालिटी की बात हो गई, वुमेन इक्वालिटी की बात हो गई, तो मैंने हमेशा ये सुना था कि वुमेन इक्वल है, और इस्लाम में भी कहा जाता है कि वुमेन इक्वल है.
ایک آیت دے دیں جس میں وومن ایکول ہے. اسلام تو کہتا ہے کہ مرد وومن کے اوپر ہیں, حاکم ہیں, مرد عورتوں کے حاکم ہیں, حکمران ہیں. اسلام تو یہ کہتا ہے. ہاں تو پہلے تو مجھے یہی پتا نا کہ وومن اکول ہے مین سے. لیکن ابھی پتا چل گیا نا آپ کو نہیں ہے. تو وہی تو سوال ہے کہ کیوں نہیں ہے. کیونکہ یہ ایک ایڈم صاحب کا ایک ڈائلوگ ہے, ایک اسٹیٹمنٹ ہے. کیا اسٹیٹمنٹ ہے؟ وداؤٹ لائز اسلام ڈائز. نہیں وہ والا نہیں. اسلام از میڈ بائی مین فور مین. فار مین. یہ مردوں کا بنایا اس ہوا ٹائم ہے, پہ مردوں کو مزے دینے کے لیے. ایسا تو نہیں ہے. یار ابھی آپ خود پوچھی نا کہ کیوں ایسا نہیں ہے, تو اس کی وجہ بتا دی ہم نے. صرف اس لیے تو نہیں ہوتی ہیں وومن. تو اسلام کے ہاں نا, مطابق بھی اسی لیے. ہمارے life ہے. ساتھ ہے. ارے اینے جی ہم آپ کے ساتھ ہے. ہے لیکن ہمیں جھوٹ بولنے ایسا کچھ پانے کی تو عادت ہے نہیں, تو پھر ایسے تو مشکل ہو جائے گا نا میرے لیے کرنا فوکس. کیا فوکس کرنا؟ مطلب ایسا تو ہے نہیں کہ ہم فیملی میں ایسا کچھ جھوٹ بولتے ہو یا کچھ بھی. اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم فیملی کو بتائیں گے کہ ہم ایسا کر رہے ہیں. تو بتا دیجیے گا نہیں فیملی بتاؤ. کو. نہیں بتا دیجیے گا فیملی ایون ہم آپ کو پھر چینل دیکھ بھی لیجیے گا. دکھانے والے تھے امی کو. ہاں ہاں, اور جیسے ہی آپ بتائیں گی امی کو پھر سجیسٹ دیکھ لیجیے. کرنے والے تھے کہ دیکھیے. جی جی, جب آپ بتائیں گی پھر دیکھیے گا کہ آپ کا اشر کیا ہوتا ہے. کتوں والی آپ کی اس کیوں دنیا میں نہ ہوئی تو ہمیں پکڑ لینا آ کے. ایسا نہیں ہے, فیملی میں ایسا نہیں ہے میری. میں یہی تو بتا رہا ہوں, آپ بتا کے دیکھ لیں. اگر آپ کی کتوں والی نہ ہوئی تو ہمیں آ کے پکڑ لیجیے گا. اب اتنا بھی نہیں اچھا ہے. آپ کیا کر سکتی ہے, دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں اینے جی. مجھے پتا ہے کہ انڈیا میں بہت ساری فیملیز ایسی ہے جو مطلب بہت نہیں کہوں گا, کچھ کہوں گا, کچھ فیملیز ایسی ہے جو زیادہ ایک دم زیادہ کٹر نہیں ہوتی ہے, اور وہ ان کے اندر ایکسیپٹیبلٹی ہو سکتی ہے. لیکن مجھے ایڈم کو آپ کے گھر کا سچویشن کیا ہے وہ ہم کو نہیں پتا, اس وجہ سے ہم ایک بلینکٹ چیز کہہ رہے ہیں کہ نہیں بتانا بہتر ہے. لیکن اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ اگر اپنی امی جان کو بتائیں گی تو وہ اتنا نیگیٹولی ریاکٹ نہیں کریں گی, آپ کا کچھ نقصان نہیں کریں گی, تو آپ ایک طریقے سے ان کو بتانے کی کوشش کریے کہ ہم نے ایسا سنا ہے کہ ایسی یہ صحیح بات ہے. سوال کے طور پہ آپ دیکھیے, پہلے سوال کے طور پہ ان سے پوچھ کے دیکھیے ان کا کیا ری ایکشن آتا ہے. پھر وہ اگر انکار کرتی ہے تو آپ ان کو حوالے دیجئے کہ دیکھو ادھر لکھا ہوا ہے امی جی, یہ کیا کریں ہم. اس طریقے ہاں سے تو اگر یہ کر میں نے کے جو 2 گواہی والا آپ نے بولا نا, وومن کی مطلب گواہی آدھی مانی جاتی ہے ہاں عورتوں کی. ہاں تو وہ ہاں کانٹیکٹ میں نے پوچھا تھا تو ان کو ہاں نہیں پتا, کوئی آئیڈیا نہیں, ہاں تو میں نے دکھایا تو وہ والا. تو ہوں بولی اچھا. تو اس کے بعد کوئی ابھی رپلائی نہیں آیا, تو میں نے سوچا کہ پھر سے بولوں گی, سجیسٹ کروں گی کہ دیکھیں ایک بار ہاں دوسرا ٹھیک ہے, آپ کانٹیکٹ. اپنے حساب سے ان کو ایک ایک چیز بتاتے رہیے. کیونکہ فرینڈ لوگ سے پوچھا تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں, کزن سے پوچھا ان کے پاس کوئی جواب نہیں. ہوں تو مجھے لگا امی بیٹر رہیں گی, اور میری فیملی میں ایسا ہے تو وہی سجیسٹ کرتی ہے ایجوکیشن یا کچھ بھی کرنا ہو لائف میں, تو ہوں ان کا ڈیسیژن میٹر کرتا ہے میرے لیے. ٹھیک ہے, آپ کوشش کرتے رہیے, اور اگر کوئی بھی ریفرنس آپ کو چاہیے ہم سے تو آپ کنیکٹ کر کے ہم سے لے سکتی ہے. اتنا ہم آپ کے لیے کر سکتے ہیں. اوکے, تھینک یو. ٹھیک ہے نا جی. ٹھیک. ہاں لیکن اتنا ہی سجیشن ہے کہ دماغی اپنگ بالکل نہ رہے. تو یہ تھی ہمارے انرجی, اور یہ بالکل بھی دماغی اپنگ نہیں ہے. جو غلط ہے وہ غلط کہہ رہی ہے, اور یہ اپنی امی جان سے بھی بتائیں گی اور کوشش کریں گی کہ ان کو بھی اس دماغی اپنگتا سے نکالے. اور اگر ان کی امی جان بھی نکل جاتی ہے تو امی جان ابا جان کو نکال دیں گے, اور اگر پوری فیملی اسلام سے نکل جاتی ہے تو ان کے تو بلے بلے ہو جائیں گے, ان کی لائف سیٹل ہو جائے گی. لیٹس سی کہ کیسے یہ ٹیکل کرتے ہیں اپنے فیملی ممبرس کو. ہم نے تو
तरीका बता दिया, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारे वजह से किसी की जिंदगी जो है वो खराब हो, यानी उसकी सिक्योरिटी पे बात आ जाए, उसको लाइफ थ्रेट हो। इस वजह से हम मोस्टली यही कहते हैं, सजेस्ट करते हैं कि फौरी तौर पे अगर आपको समझ आ भी गया, आपने छोड़ दिया, फौरी तौर पे आपने ढिंडोरा नहीं पीटना है, अपना नुकसान करके नहीं लेना है। अपनी सिचुएशन को समझे, अपने फैमिली मेंबर कैसे हैं, क्या है, दोस्त ये कैसे हैं, कितना एक्सेप्ट कर सकते, ये सब जांच के, भाप के, उसके बाद फिर कोई अगला स्टेप ले। टिल देन कीप इट टू योरसेल्फ। अपने आप को स्ट्रांग बनाए, फाइनेंशियली स्ट्रांग बने, ताकि अगर आपकी फैमिली या आपके मोहल्ला या आपका दोस्त, आपके दोस्त अहबाब जो है वो आपका नुकसान पहुंचाएंगे, तो आप एटलीस्ट वहां से निकलकर सुकून से अपनी जिंदगी गुजार सके। तो ये हमारा सजेशन सारे लोगों को है, जितने लोग सुन रहे हैं। एडम, 9000 लाइव व्यूअर्स हमने क्रॉस किया है, तो आप जरा कल की स्ट्रीम या कब आप स्ट्रीम कर रहे हैं वो जरा बता दें, ताकि लोगों को भी पता चले। बेशक जी, कल मैं स्ट्रीम नहीं कर रहा सैटरडे को, मैं संडे को करूंगा। अनफॉर्चुनेटली कल मैं अवेलेबल नहीं हूँ, और कल की स्ट्रीम कल नहीं होगी बल्कि संडे को होगी 10 बजे। और जो सलमान, हजरत सलमान है, उसका पार्ट 2 होएगा। बल्किस एक मलका थी हजरत सलमान के आसपास कहीं पे, और बल्किस के लिए, बल्किस की टांगे देखना चाहते थे हजरत सलमान। साहिल साहब ये क्या है? हाँ, हजरत सलमान बल्किस की टांगे देखना चाहते थे, और वो बल्किस की बड़ी बालों वाली टांगे थी, यानी बाय द वे। तो वो मैं वही, अरे बाप रे, मैं एग्जैक्ट अभी ये पूछने वाला था कि टांगे पे क्या देखना चाहते थे, बाल वाले टांग थे या वैक्स किए हुए टांग थे, वो देखना चाहते थे, क्या देखना चाहते थे? उनको लोगों ने बताया था कि बल्किस की टांगे जो है ना किसी जानवर की टांगों की तरह की हैं, तो वो उसकी टांगे देखना चाहते थे। ठीक है, उसके लिए उन्होंने बड़ी गेम डाली थी, बहुत बड़ी गेम डाली थी। फिर कल हम ये मैं आपको पर्चा ओपन, हाँ साहिल साहब आपको पता ना, मैं पर्चा ओपन करके जाता हूँ, ये पर्चा ओपन कर रहा हूँ। वो क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये हम डिस्कस करेंगे। उसके अलावा हजरत सुलेमान को उनके अल्लाह मियां ने बोला था कि तुम ये जो मेरे लिए इबादत खाना बना रहे हो, इस इबादत खाने में जब तुम बिल्डिंग क्रिएट करोगे तो लोहे से टकराएगा, इसकी आवाज नहीं आनी चाहिए। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने कहा था लोहे से टकराए तो आवाज नहीं आए, इस तरीके से आपने बनाना है। तो फिर हजरत सुलेमान किस जानवर से मदद लेते हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। फिर सर अल्हम्दुलिल्लाह सर, माशाल्लाह हुदूद की मदद लेते हैं कि लोहे से ना टकराए और साउंड ना आए, इसके लिए हुदूद बताएगी। लेकिन हुदहुद के बारे में एक्सप्लेन किसने किया साहिल साहब? ये भी एक बहुत बड़ी गेम है। ये भी एक बहुत बड़ी गेम है कि हजरत सुलेमान एक ऐसे जिन की मदद ली उन्होंने जो पूरे के पूरे दरिया का पानी पी जाता था, अरे दरिया ही सुखा देता था। वल्लाह हबीबी, सब दिखाएंगे आपको, साबित करेंगे। दरिया सुखा देता था। और हजरत सुलेमान ने उस जिन को पकड़ने के लिए उस दरिया को शराब से भर दिया। वल्लाह हबीबी, साहिल साहब, आखिरत में कौन सी शराब की नहरें होंगी? हजरत सुलेमान ने दुनिया में शराब की दरिया बहा दी, वाह, ताकि वो जिन जो है वो टुन हो जाए और ये इसको पकड़ सकें। यार अभी बरसाने बोलो यार, अल्लाह को ऐसा कोई मौजज़ा करने बोलो कि शराब की नदियां बह जाए और वो एक अपने वाले रास्ते से भी गुजारे उसको। और तो और साहिल साहब, हम बताएंगे आपको सर, लेकिन वो जिन आ जाएगा, पी जाएगा सारा का सारा शराब। अच्छा, जिन ने सारी शराब पी जानी है भाई, कैसी बातें कर रहे हैं? जिन ने पूरी शराब पी लेनी है, आप टेंशन नहीं लेने का। फिर हजरत सुलेमान साहब जो है ना, एक दिन नहाने जा रहे थे, उनकी अंगूठी बाहर रह गई। नहाते वक्त वो अपनी अंगूठी बाहर छोड़ जाते थे। एक शैतान था, उसका नाम शायद सुगर था, दूसरे स्कॉलर कहते नहीं उसका नाम पता नहीं आसिम था, तीसरा स्कॉलर कोई और नाम देता है, चौथा स्कॉलर कोई और। एक जिन था जिसके नाम का किसी के प्यो को नहीं पता। उसने वो अंगूठी पहन ली और उसकी शक्ल हजरत सुलेमान जैसी हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह। 40 साल तक हजरत सुलेमान कुत्तों की तरह भागते रहे, या 40 दिनों तक, किसी को नहीं पता 40 दिन थे 40 साल थे।
ٹھیک ہے, ہاں کچھ تو کہتے ہیں 20 دن بھی. لو جی 20 دن تک وہ جن جو ہے حضرت سلیمان کی بیویوں کے ساتھ لگا رہا, الحمدللہ. اسکالرز کہتے ہیں نہیں نہیں بیویوں کے ساتھ نہیں لگا, بیویوں کا پردہ ہو گیا تھا. ابے 100 بیویوں میں سے کس کس کے ساتھ اس جن نے کیا کیا کچھ کیا, سلمان بن گیا, ہمیں کیا پتا ہو بھائی. لیکن اینی ہو مختلف روایات ہیں, ہم دیکھیں گے کہ وہ جن نے حضرت سلمان کا اکشا دھاری ناگ بن کے, جن جو ہے وہ اکشا دھاری ناگ بن گیا اور اس نے حضرت سلمان کی شکل لے لی اور حضرت سلمان کے تخت پہ بیٹھا رہا. اور پھر وہ انگوٹھی کس طریقے سے حضرت سلمان تک پہنچی کہ دوبارہ حضرت سلمان نے انگوٹھی پہنی تو جن اور پرند حضرت سلمان کے قبضے میں آئے اور لوگوں نے کہا یہی سلمان ہے. سلمان کی شکل دیکھ کے کسی کو پتہ نہیں لگا یہ سلمان ہے, جب اس نے انگوٹھی پہنی تو لوگوں کو پتہ لگا یہ سلمان ہے. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. تو بھائی جان اپنگتا کا وہ لیول ہم آپ کو دکھائیں گے جو آپ نے نہ کبھی سنا ہوگا نہ کبھی دیکھا ہوگا. لاسٹ سٹریم میں ساحل صاحب آپ نے دیکھا ہوگا لوگ میریکل کی بات کر رہے تھے, ہاں رائٹ. یہ جو میں اب دکھانے جا رہا ہوں نا, اس میں کوئی مجھے بتائے کہ یہ میریکل اس میں کیا ہے, یعنی ویئر از دا میریکل ان اٹ. ہاں یعنی میں جو چیز دکھاؤں گا اس میں میریکل مجھے کوئی سمجھا دے کہ ایک جن ہے جو پورے دریا کا پانی پی جاتا ہے اور اس دریا میں شراب ڈال دی گئی. میریکل سمجھاؤ اس میں مجھے, ویئر از دا میریکل ان اٹ. میریکل تو یہ ہونا چاہیے کہ سلمان کے جن کھلو جا تیری بہن دی سری, وہ وہیں پہ کھڑا ہو جائے. یہ میریکل ہوتا ہے. سلیمان سے شراب بنا کے شراب پلوا رہا ہے, واہ واللہ حبیبی واللہ حبیبی. اینی ہاؤ میں نے اسی لیے تمام مسلمان جو کہ سنڈے کو میرے چینل پہ جڑیں گے, میں نے دیکھیں پرچہ آؤٹ کر دیا, پہلے ہی بتا دیا. ہاں پہلے ہی بتا دیا, پرچہ آؤٹ ہے, سوال آؤٹ ہے کوئی جو اس کو غلط ثابت کرے؟ ہے کوئی؟ مریکل کا رونا لاسٹ ٹائم جڑا ہوا تھا انہوں نے, وہ رونا آج رو کے دکھاؤ بھائی, سنڈے کو رو کے دکھاؤ وہ رونا. آپ کو دکھائیں گے تبری کیا کہتے ہیں, قرطبی کیا کہتے ہیں, ابن کثیر کیا کہتے ہیں, قرآن کیا کہتا ہے, حدیث کیا کہتی ہے. سبحان اللہ واللہ حبیبی. واہ بھائی واہ. سر جی یہ جو ساحل صاحب یہ جو ہے نا یہ عربین نائٹس, وہ دیکھا نا 100 سٹوریز آف عربین نائٹس, یہ سر آپ یقین مانو یہ کہیں اور سے نہیں نکلی, یہ قرآن سے نکلی ہیں. یہ لٹرلی قرآن سے نکلی ہیں. قرآن سے اچھی عربین نائٹس کوئی دے ہی نہیں سکتا آپ کو. یعنی کہ جس وقت میں ساحل صاحب میں آپ کو کیا بتاؤں, یہ میں نے سٹوری پہلے بھی پڑھی ہوئی تھی, ملٹیپل ٹائم پڑھی ہوئی ہے, میں نے اس کی انگلش چینل پہ اس کی 1-2 ڈیبیٹس بھی کی ہوئی ہیں, لیکن میں کل دوبارہ پڑھ رہا تھا کیونکہ اسٹریم کرنی ہوتی ہے تو ریویژن کرنا ہوتا ہے پہلے سے دوبارہ سے نا, تاکہ پتا ہو کیا کہاں پہ اور دوبارہ سے ریفریشر آ جائے. تو میں پڑھ رہا تھا ساحل صاحب, میں ہنس رہا تھا, میں خود ہنس رہا تھا کہ میری دوسری بیوی میرے پاس تھی اس وقت, وہ کہتی کیا ہو گیا, کون سا جوک پڑھ رہے ہو؟ میں کہا نہیں جوک نہیں پڑھ رہا, تفسیر پڑھ رہا ہوں. میں کہا جوک نہیں پڑھ رہا, تفسیر پڑھ رہا ہوں. واہ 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 واہ. اچھا یہ مومن صاحب بہت دیر سے جڑے, ان سے بھی بات کر لے تھوڑا. ہاں جی ساحل صاحب کریں جی بھائی. یار کوئی شیئر کر دے وہ لنک, میرا میں نے لگا دیا ہوا ہے اپنے چینل پہ, تو لوگوں سے گزارش ہے کہ اس کو شیئر کر دیں پلیز. ہاں ساحل بھائی. جی مومن بھائی, مومن ہے ابھی تک؟ ہاں مومن ہی ہے نا. اچھا کب تک رہیں گے؟ رہیں گے, ایمان کا دولت ہے ابھی بھی دل میں. اچھا دولت ہے ابھی بھی, اپنگتا کی دولت ابھی بھی ہے. کوئی سورہ سنائیے جناب. کون سا سنا؟ بسم اللہ الرحمن کوئی بھی. الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. سورہ فلق بھی سنا دو. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر حاسد اذا حسد. آج کے ٹاپک پہ کیا کہیں گے؟ اب تک تو میں ایگری کرتا ہوں, اب جو بھی بولے جو بھی بتائے وہ تو صحیح ہے, لیکن ایمان ایک چیز ہے, وہ دل میں ہے, وہ تو آسانی سے نہیں جائے گا مجھے لگتا ہے.
भाई एक्सेप्ट आप भी जो करते बता हैं रहे कि हैं, जो जो भी कुछ अप्रूव बताया कर वो रहे हैं, सब जो भी सही हदीस से बता बताया। रहे हैं, हाँ, तो ये एग्री दिमागी करता हूँ मैं। अपंगता में रहने में क्या मजा आ रहा है आपको? पता नहीं, दिल में एक ईमान है, वो रहेगा शायद। यार वल्लाह हबीबी कितना यार ये सच बोलता है बंदा। आगे पाकिस्तान में रहने में क्या मजा आ रहा है पता नहीं क्या मजा आ रहा है, मगर बस दिल में है, हमने रहना है। तो यार रहो भाई। भाई पाकिस्तान से नहीं, हिंदुस्तान से। किसकी बात कर तो रहे हो? क्या टेंशन है फिर? टेंशन सच कुछ नहीं बोलता है, रे तू, सच ईमान अभी भी बोलता है। है जिंदा। अरे क्यों जिंदा है? इसीलिए जब सब कहता है गलत कभी लग रहा है छोड़ना ईमान नहीं है। खत्म हो गया। ईमान जिंदा रहने के लिए गलत चीजों को सही मानना जरूरी होता है। आपने गलत को वो गलत तो मान लिया, आपका ईमान तो ऐसे ही खत्म हो गया है। ऐसा नहीं जी है। भाई, एक एक ईमान की रहती है ना दौलत, कि कौन सी अल्लाह दौलत है भाई? और ये आखिरी नबी है ना। सारे नबी का आप डिस्क्रिप्शन बताएंगे तो आखिरी में प्रॉफिट मोहम्मद के बाद तो कोई आए नहीं है ना, तो एक हाँ, वजह रहता है, शायद कुछ अब सच्चाई चाहे है वो उसमें। कुछ भी गंदगी करे। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। आपने कहा प्रॉफिट नबी के बाद, मोहम्मद के बाद कोई नबी नहीं आया, ये आपको किसने कहा नहीं आया? नहीं आया ना, किसने कहा? मैंने तो कहाँ पढ़ा नहीं है आया बोल के। गुलाम मिर्जा अहमद कादियानी आया ना? नहीं, वो ऐसे नहीं है, उनका कहाँ है, नहीं मजहब कहाँ है उनका। तो यही तो बात है, क्योंकि आप कुरान को एक्सेप्ट करके बैठे हुए हैं, इस वजह से आप कह रहे हैं क्योंकि नबी नहीं आया। साहिल वो 19 का मेरेकल किसने लिखा था यार? रशद खलीफा। वो रशद खलीफा। रशद खलीफा ने भी नबूवत का दावा किया था, वो भी नबी आया था मोहम्मद के बाद। उसको 19 साल तक नबी रहा। 19 साल बाद आप जैसे मुसलमानों ने जाके उसको 19 छुरियां मार के कत्ल किया। तो रशद खलीफा भी आया, उसने भी नबूवत का दावा किया। तो नबूवत का दावा करने वाले तो बड़े लोग आए हैं। अब आप लोग नहीं मानते, इसमें किसी का कसूर है? तो आप ये ना कहो कि मोहम्मद आखिरी नबी है, वो आपके अंधविश्वास में आखिरी नबी है, क्योंकि आपने उसके बाद किसी नबी को एक्सेप्ट नहीं किया, वरना दावे तो आए हैं। लेकिन प्रॉफिट मोहम्मद जैसा कोई वो हाँ, इसमें नहीं प्रॉफिट आया। मोहम्मद जैसा बगैरत शख्स कोई नहीं आया, इस पे मैं यकीन करता हूँ 100%। कोई ऐसा नहीं आया जिसने पेडोफिलिया किया हो, मैं मानता हूँ ये बात। कोई ऐसा नहीं आया जिसने सेक्स लेवरी की हो, मैं मानता हूँ ये बात। कोई ऐसा नहीं आया जिसने बगैर अपना गवाहों के लड़की को ले गया अपने बिस्तर में और सेक्स किया हो, नहीं आया। कोई ऐसा नहीं आया जिसने बल्कि स्लेवरी बना के अंदर लेके गया और उनके साथ डोकी टोकी की हो, नहीं आया। बिल्कुल सत्य बात है जी साहिल भाई, आप बल्कि भी कह रहे हैं। हाँ, सॉरी एडम, मैंने आपको बीच में टोका, आई एम रियली सॉरी। लेकिन आप देखो एक इंपॉर्टेंट बात, कि जो मौलवी इस चीज का डिफेंड करता है, वो खुद कहता है, वजड़ी, एक वीडियो में, जिसको मैंने इसके ऊपर मैंने एक रिस्पॉन्स वीडियो वो 1 साल पहले बनाया था, 1 साल नहीं 2 साल पहले बनाया था जब चैनल स्टार्ट हुआ था। वो खुद कहता है कि अगर कोई मुझसे पूछे कि क्या आप शादी करोगे कोई बच्ची से, तो कहता है कि मैं नहीं करूंगा। हाँ, वो इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि वो हमें पता है ना, वो उधर रहता है ना, शिकागो में यूएस रहता में। है ना। हाँ, हाँ। शिकागो में रहता है। वहां पे बच्ची से शादी करे तो पीडोफिलिया केस में अंदर हो जाएगा। तो हाँ। लिहाजा वो ये स्टेटमेंट भी नहीं दे सकता वहां पे कि मैं शादी करूंगा। क्यों? क्योंकि वहां पे जहां पे वो रहता है ना, वहां पे पब्लिक वेबसाइट के अंदर लिखा जाएगा कि यहाँ पे एक चाइल्ड मोलेस्टेशन क्लेम करने वाला बंदा रहता है, उसके ओहो हो। इलाके के सारे घरों की वैल्यू नीचे हो जाएगी। अच्छा, चालाकी। एग्जैक्टली सर, वो ये कह भी नहीं सकता, क्लेम भी नहीं करता। क्लेम करेगा, लोग उसे कुट कुट के मार देंगे, कहेंगे तेरी वजह से हमारे सारे इलाके के घरों की वैल्यू नीचे चली गई, क्योंकि अप्रूव्ड स्टेटमेंट तूने दे दी है लाइव, और तू चाइल्ड मोलेस्टेशन के केस में अगरचे अंदर नहीं हुआ क्योंकि तूने किया नहीं है, लेकिन तेरी स्टेटमेंट की वजह से हमारे घर नीचे चले गए, घरों की वैल्यू नहीं। लोग वहां पे, बच्चों वाले लोग वहां पे रहना पसंद नहीं करेंगे, तो उसके अपने मुसल्टे ही उसको जो है ना जलील कर देंगे। तो ही कैन नॉट इवन से दैट, इवन दो कि वो कर जाएगा क्योंकि मोहम्मद की सुन्नत है, लेकिन वो बोलेगा नहीं। क्यों? क्योंकि जहां पे वो रहता है वो मुसल्टे ही उसे मार देंगे। मतलब घरों का वैल्यू खराब नहीं करना चाहता है वो। सर मैं कहता हूं जिनके घरों की वैल्यू नीचे जाएगी $2-2 लाख, $1.5 लाख, वो उसका कुत्ता नहीं कर देंगे।
سر دیکھیں ویسٹ کے اندر ویسٹرن علاقوں میں یورپ کے بہت سارے کنٹریز میں آسٹریلیا میں کینیڈا میں امریکہ میں ایک جب آپ گھر خریدتے ہیں تو آپ کے پاس ایک جنرل ویب سائٹس ہوتی ہیں جہاں پہ آپ وہاں کا کرائم ریٹ اور لوگ دیکھتے ہیں کہ اس علاقے میں کوئی ایسا نون کرمنل تو نہیں ہے جو رہتا ہو, اور چائلڈ مولسٹیشن کے کیس میں یا سیکس ابیوز کے کیس میں کوئی بندہ ہو تو ٹاپ آف دا لسٹ لکھا جاتا ہے کہ بھائی اسے ہوشیار رہنا کہ تمہارے علاقے میں یہ رہتا ہے, تاکہ لوگوں کو پتا ہو کہ اگر وہ کسی کو بتایا نہیں ہے تاکہ لوگوں کو پتا ہو کہ یار میں نے اپنے بچے اس کے پاس نہیں جانے دینے, رائٹ, کیونکہ آپ منع نہیں کر سکتے. اگر اس کے اوپر سزا ہو گئی ہے, اس کو جیل جول کاٹ آیا, ٹھیک ہے, یا فائن شائن دے دیا اس نے, تو وہ رہ سکتا ہے, یہ مسئلہ نہیں ہے کہ وہ رہ نہیں سکتا, اس کو نکال باہر نہیں کریں گے, لیکن وہ ویب سائٹ کے اوپر آ جائے گا. وہ کوئی ایسی جاب نہیں کر سکتا جس جاب میں بچے انوالوڈ ہیں, اور اس کے علاقے کے گھروں کی ویلیو نکل جائے گی, کتا کتا ہو جائے گی. لوگ اسے وہاں پہ رہنا پسند نہیں کریں گے, لوگ اسے کہیں دفعہ دور ہو جائے یہاں سے, لوگ اسے بولنا پسند نہیں کریں گے انٹل انلیس اس کو اپروول نہ ملے, اس کو وہ بڑا چیز ہوتی ہے اس کے پیچھے. تو بھائی یہ تو سمپل, وہ کیسے بول دے جا رہا. صحیح, چلیے یہ بھائی سے ان کا کنکلوژن کر دو تو پھر اس کے بعد دوسرے مومن کو لے لیتے ہیں. کیا چاہتے ہیں یہ بات تو سمجھ میں آیا, لیکن اسلام تو نہیں چھوڑنا چاہتا, ایمان ہے بہت اسٹرانگ. یار اپنگ ہے یار. نہیں اپنگ نہیں ہے, پورا اپنگ نہیں ہے ایڈم, پورا اپنگ رہتا تو یہ ایکنالج نہیں کرتا کہ غلطیاں ہے, غلط ہے, آدھا اپنگ ہے بھائی. بیماری آدھی سے ہی ہے, آدھا باقی ہے. ہاں ہمارے چینل کو سنتے رہے, انشاءاللہ و تعالی آپ وہ جو آدھی اپنگتا ہے وہ بھی باہر نکل آئے گی. ٹھیک ہے میرے بھائی, کیپ لسننگ ٹو آور چینل. ایمان کو رکھیں گے دل میں آخری, ہاں دل میں رکھیں بھائی, میں کہتا ہوں ایمان دل میں رکھیں, چاہے پچھواڑے میں رکھیں, چاہے کہیں پہ بھی رکھیں, مجھے پرواہ نہیں ہے, ایمان رکھیں آپ. ٹھیک ہے, کس پہ رکھنا ہے اس میں فرق ہے. میرا بھی ایمان ہے, میرا بھی ایک ایمان ہے کہ محمد سب سے زیادہ فیک نبی ہے. یہ ایمان ہے نا, یہ میرا ایمان ہے. آئی ہیو این ایمان, وہ میں نے رکھا ہوا ہے, دل کے پاس رکھا ہوا ہے کہ اللہ سب سے بڑا جھوٹا خدا ہے اور محمد سب سے بڑا جھوٹا نبی ہے. یہ میرا ایمان ہے. کیا ہوگا آخرت میں اگر آپ غلط ثابت ہو گئے تو؟ جب مجھے 120% سچے یقین ہے تو بھائی آخرت کا میں کس طرح سوچ دوں اس بارے میں. دیکھیں کوئی چیز تو ہو جس سے پروف کر سکو تم اللہ والی آخرت. یار دیکھو کہ کیسے اللہ والی آخرت ہو سکتی ہے جو آخرت میں آپ لوگوں کو ننگا کر کے آپ لوگوں کے پرائیویٹ پارٹ سے باتیں کر رہا ہوگا کہ تم کہاں گھسے کہاں نہیں گھسے. تھنک اباؤٹ اٹ فار دا سیک آف آرگیومنٹ, جسٹ تھنک اباؤٹ اٹ کہ ایک خدا ہے جس نے پوری دنیا میں, لیٹس اسیوم کہ اللہ ایک سچے خدا ہے. ٹھیک ہے, اب مجھے بتائیں کہ ایک کیسا خدا ہے جس کو امب کا پتہ نہیں اور وہ آخرت میں آپ کے ٹھلوں سے بات کرے گا. تھنک اباؤٹ اٹ, ایسا ہو سکتا ہے؟ ایسا لکھا ہوا تو ہے, ابھی اس کو کیا بول سکتے ہیں. تو پھر اس کا مطلب اللہ خدا نہیں ہے نا بھائی, جو جس کو آپ کے ٹھلے سے بات کرنی پڑے. اچھا مجھے سمپل سے بتاتے ہیں, اللہ گھٹنوں کے بل بیٹھ کے آپ کے ٹھلے سے بات کرے گا یا آپ کو بڑا کر دے گا کہ وہ آپ کے ٹھلے سے بات کر سکے؟ اور جب وہ آپ کے پچھواڑے کے سراغ سے بات کرے گا تو آپ کو کوڑا کرے گا یا آپ کے پچھواڑے کے سراغ کو بڑا کر دے گا؟ وہ تو آخرت کے دن میں پتہ چلے گا نا. الحمدللہ, اسی لیے میں کہتا ہوں کہ یہ آخرت کا دن ہو ہی نہیں سکتا اس ٹائپ کا, اس ٹائپ کا تو نہیں ہو سکتا. یہ بائی چانس ہوا تو قرآن مبارک سے ڈائریکٹ بات کرے گا. قرآن چیپٹر نمبر 41 آیت نمبر 20 تفسیر الطبری, انی بجلود فی ھذا الموضوع الفروج. تو جہاں پہ لفظ بالجلود لکھا ہوا ہے وہ فروج کے بارے میں بات کر رہا ہے. فروج کہتے ہیں فرج کو, چاہے وہ فیمیل کا پرائیویٹ پارٹ ہو چاہے وہ میل کا پرائیویٹ پارٹ ہو. فروجہم, تمام مرد عورتوں کا فروج جن کے ساتھ اللہ میاں بات کرے گا, اور وہ لوگ شہادت دیں گے اللہ میاں کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے, گواہیاں دیں گے کہ انہوں نے کہاں کہاں گھسے اور کہاں کہاں اپنے آپ کو گھسیڑا اور کیا کیا باتیں کی. جی بھائی, یہ میں نے لنک پرائیویٹ چیٹ میں بھی ڈال دیا, لوگ ویریفائی کر سکتے ہیں, جا کے دیکھ سکتے ہیں. تو بھائی اس قسم کی آخرت, لائک سیریسلی اسپیکنگ, اگر آپ سمجھتے کہ ایسی کوئی آخرت ہے
اور سیاستہ کے اندر بھی لکھا ہوا ہے کہ اللہ میاں آپ کو جب اٹھائے گا آخرت میں تو ننگا اٹھائے گا, بن ختنہ کے اٹھائے گا, اتنا ننگا ہوگا کہ آپ کے پیر میں جوتی بھی نہیں ہوگی. یہاں تک کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے, ننگا ننگے پیری, ننگا ننگے پیری بن ختنہ. آپ امیجن کرو آخرت کی پکچر یہ ہے کہ آپ کی بہن آپ کے ساتھ کھڑی ہے, آپ کی ماں آپ کے ساتھ کھڑی ہے, اور وہ الف ننگے ہیں اور آپ بیچ میں کھڑے ہیں الف ننگے. آپ کے والد صاحب آپ کے ساتھ کھڑے ہیں الف ننگے. اب حشر کا میدان ہے, ٹینشن ہوئی ہے, ایک بندے کو ٹھوکر لگتی ہے, اس کا پرائیویٹ پارٹ آپ کی والدہ کی پٹھی کے بیچ میں چلا جاتا ہے, کیا کریں گے؟ ٹھوکر لگ گئی ہے نا بھائی, گر رہا ہے, وہ ننگے پیری ہے, زمین پہ پتھر چپ گیا ہے. اب میں مطلب کیا کر سکتے ہیں آپ؟ اور پھر میرے اللہ حساب جو ہے, سے ایسا اللہ جو ہے جو لکھا ہوا ہے ضروری نہیں ہے کہ ویسا ہی ہوئے, تو پھر لکھا کیوں ہے؟ آخرت میں پتہ چلے گا نا نہیں پھر حشر کے لکھا کیوں میدان ہے؟ میں کیا ہوگا. ارے میرے بھائی تو لکھا کیوں ہے پھر؟ that's the whole idea. آپ کو یہیں سے تو پتہ لگ رہا ہے کہ اسلام کیسا ہے. آخرت کا آپ کو انہی جگہوں سے تو پتہ لگا, اور کس جگہ سے پتہ لگا؟ تھنک ہاں اباؤٹ اٹ. لکھا ہوا ہے لیکن ایسا ضروری نہیں ہے تو کہ ویسا نہیں ہی ہو. ضروری کیوں نہیں ہے نا, دیکھیں آپ کو آخرت کا پتہ کیسے لگ رہا ہے؟ انہی کتابوں سے پتہ لگ رہا ہے. ہاں یہ انہی بات تو کتابوں میں صحیح جو ہے. لکھا ہوا ہے اس کو آپ کہہ رہے ہیں یار میں ایکسپٹ نہیں کرتا. جب آپ اسے ایکسپٹ نہیں کرتے تو پھر آخرت بھی نہیں ہے. ایکسپٹ ان دا سینس شاید کچھ چینجز ہوا رہے گا, بول نہیں نہیں سکتے وہ ہے نا. چینجز نہیں نا ہوا رہے گا, یہی تو بات ہے. چینجز ہوا رہے گا تو بات ختم ہو گئی, پھر بائے بائے ہو گیا, پھر ٹاٹا ہو گیا, پھر تو گیم ختم ہو گیا نا. اگر آپ اس چیز پہ مانتے ہیں تو پھر گیم ختم, پھر ٹاٹا, پھر بائے بائے. دیٹس دا ریئلٹی آف اسلام. انشاءاللہ آخرت میں ملیں گے. نہیں سر, ہم آخرت میں نہیں ملیں گے, میں آپ کو بتا دوں, ہم لالا نہیں جی میں ملیں گے سوچ آخرت. رہا تھا, جی بھائی جی. لالا جی میں ایمان ہے, سوچ رہا تھا جس ایمان نہیں بندے کے جائے گا. دونوں پاؤں نہ ہو اور خدا کہے چلو کھڑے ہو کے جواب دے, وہ کیسے کھڑے ہو کے جواب دے گا؟ الحمدللہ اللہ اس کو کس کے پاؤں دے دے سہارے گا. کھڑا رہے گا؟ نہیں میں پاؤں دے بتا گا؟ دوں گا, وہ اللہ اسے پاؤں